साथ मैं हूं निदारशद। नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। मुस्लिम लीग नून के 2 अरकान असेंबली ने स्पीकर कौमी असेंबली को पेश किए गए इस्तीफे जाली करार दे दिए। मुर्तजा जावेद अब्बासी मोहम्मद सज्जाद सेक्रेटरी कौमी असेंबली के सामने पेश, कहा इस्तीफे जाली हैं, हमने नहीं पेश किए। ख्वाजा आसिफ को सवालात का जवाब देने का मुतादिद बार मौका दिया गया, वो मनी लॉन्ड्रिंग का तसल्ली बख्श जवाब ना दे सके। लीगी रहनुमा मनी ट्रेल देते तो गिरफ्तारी की नौबत ना आती। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा अपोजिशन NRO की आड़ में आगे बढ़ना चाहती थी। अपोजिशन ने फेफ्ट कानून साजी में नैब कवानीन पर ब्लैक मेलिंग की कोशिश की। वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज की अपोजिशन पर फिर चढ़ाई, बोले इन लोगों ने लूट मार का पैसा बैरून मुल्क मुंतकिल किया। साबिक हुक्मरानों की तवज्जो सिर्फ लूट मार पर थी। नवाज शरीफ ख्वाजा आसिफ को अकामा लेने की जरूरत क्यों पड़ती है? बाबर अवान ने सवाल उठा दिया, कहा अकामा से ये लोग लूट मार करके पैसा बैरून मुल्क ले गए। 16 फरवरी को नवाज शरीफ का पासपोर्ट कैंसिल कर दिया जाएगा। ये सब चोर अपनी चोरी बचाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद की मीडिया से गुफ्तगू, बोले कहा था पीपल्स पार्टी सेनेट ज़मीनी इंतखाबात में हिस्सा लेगी। मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं। वजीर दाखिला का तमाम मुल्कों के वीज़े ऑनलाइन करने का ऐलान। वजीर आजम सिलेक्टेड तो हैं, अब रिजेक्टेड भी होगा। इमरान खान ने एतराफ़ किया, इन्हें हुकूमत चलाना नहीं आता। हुकूमतें चलाना बच्चों का काम नहीं, जाओ क्रिकेट खेलो। मरियम नवाज के मुस्लिम लीग आज़ाद कश्मीर के यौम तासीस में हुकूमत पर वार, बोली नवाज शरीफ को मोदी का यार कहते थे। मोदी की झोली में कश्मीर का मुकदमा कौन हार कर आया? कमजोर हुकूमत की वजह से भारत ने हम पर वार किया। पाकिस्तान की मईशत और गवर्नेंस तबाह हो गई। खारजा पॉलिसी, मईशत, किसान, नौजवान सब परेशान हैं। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल का यौम तासीस की वफाकी हुकूमत पर तनकीद, कहा उस्मान बुज़दार की सूरत में पंजाब को तबाह किया गया, मुल्क में मेरिट की तौहीन की गई। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ का 1 रोज़ा राहदारी रिमांड मंजूर। एहतसाब अदालत ने राहदारी रिमांड मंजूर करने का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। ख्वाजा आसिफ कहते हैं, मुझे चार्जशीट दी गई है कि मेरे असासे बढ़ गए। अभी तक नैब ने कोई तफ्तीश नहीं की। नवाज शरीफ को कमजोर करने की कोशिश की जा रही है। कराची की मर्दमशुमारी पर पीपल्स पार्टी और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने हाथ मिला लिए। ताज हैदर की क़यादत में पीपल्स पार्टी के वफ्द की MQM हेडक्वार्टर्स आमद। दोनों जमातों के दरमियान राब्ते बरकरार रखने पर इत्तेफाक। फैसल सब्जवारी कहते हैं, बता सकते हैं मर्दमशुमारी में कहां कहां डंडी मारी गई। दूसरे सूबों से आकर बसने वालों को आबादी में शुमार नहीं किया गया। ताज हैदर की मीडिया से गुफ्तगू। सुप्रीम कोर्ट ने किडनी हिल पार्क से कब्जे खत्म कराने का हुक्म दे दिया। निजी हाउसिंग सोसाइटी और जुगियां खाली कराने के लिए नोटिस दे दिए गए हैं। मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर का अदालत में बयान, चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए, पार्क की जमीन वागुजार कराएं वरना तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी। 2 हफ्तों में रिपोर्ट तलब। अदालत का सरकारी जमीनों, ग्रीन बेल्ट, खेल के मैदानों, पार्क और महकमा जंगलात की जमीनों से भी कब्जा खत्म कराने का हुक्म। मुल्क में गैस के बहरान की जिम्मेदार वफाकी हुकूमत है। सिंध के वजीर तवानाई इम्तियाज शेख ने खरी खरी सुना दी, कहा वफाक की नाअहली और नाकामी से मुल्क में गैस का बहरान हुआ। इस तरह से हुकूमतें नहीं चला करती। वफाक सूबाई हुकूमत की बात सुनने को तैयार नहीं। ये लोग सिर्फ हम पर इल्जामात लगा रहे हैं। पाकिस्तान में कोरोना के वार जारी, एक दिन में मजीद 55 जिंदगियां निकल गया। मुल्क भर में महलिक वबा से अमवात 10,047 हो गयी। गुज़िश्ता 24 घंटों में 2,155 नए केसेस रिपोर्ट। कोरोना मरीजों की मजमूई तादाद 4,77,240 तक जा पहुँची। दुनिया भर में कोरोना की तबाहकारियां जारी, मजीद 13,453 अफराद हलाक हो गए। 6,11,000 नए केसेस रिपोर्ट। बरतानिया में आने वाली नई किस्म को माहिरीन ने वाइल्ड वायरस करार दे दिया। मुल्क के दिफा में एक और संगे मील अबूर, पाक फजाइया ने ब्लॉक 3 की तैयारी का आगाज कर दिया। पाकिस्तान और चीन के ताउन से तैयार 14 डबल सीट तैयारे भी पाक फजाइया के हवाले। तैयारों की फजाई बेड़े में शमूलियत की। इस्लामाबाद हेडक्वार्टर्स में तकरीब। तर्जुमान पाक फजाइया का कहना है कि ये तैयारे तरबियत के लिए भी इस्तेमाल किए जाएंगे। पाक बहरिया की एयर डिफेंस यूनिट्स का जमीन से फजा में मार करने वाले मिसाइल की फायरिंग का कामयाब मुजाहिरा। पाक बहरिया किसी भी किस्म की जारियत का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है। T20 के बाद शाहीन टेस्ट में भी फेल। न्यूजीलैंड ने माउंट मैंगनोई टेस्ट 101 रन से जीत लिया। पाकिस्तान टीम 373 रन के ताक़ुब में मैच के आखिरी रोज 271 रन बनाकर आउट हो गई। फवाद आलम की 11 साल बाद टेस्ट क्रिकेट में दूसरी सेंचुरी। 102 रन बनाकर आउट हुए। कप्तान मोहम्मद रिजवान ने 60 रन बनाए। कीवी टीम को 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल। भारतीय फौज ने श्रीनगर में रिहायशी इलाकों पर चढ़ाई कर दी। रात भर नाम नहाद सर्च ऑपरेशन जारी रहा। मकान पर अंधाधुंध फायरिंग से नौजवान शहीद हो गया।
اور کراچی سے گلگت بلتستان تک شدید ٹھنڈ کا راج، کہیں ہلکی بارش تو کہیں برف باری، بالائی علاقوں میں لوگ گھروں میں محصور، کم سے کم درجہ حرارت قلات میں -12 رہا، کراچی میں درجہ حرارت 60 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ بلٹن کا آغاز کریں گے اس خبر کے ساتھ۔ پیپلز پارٹی نے 31 جنوری تک اپنے تمام اراکین اسمبلی کے استعفے پارٹی قائدین کے پاس جمع کرانے اور سینٹ الیکشن میں حصہ لینے کا اعلان کر دیا۔ ساتھ ہی قومی و پنجاب اسمبلی میں حکومت کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانے کی تجویز بھی پیش کر دی۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے پیپلز پارٹی کی مرکزی مجلس عامہ کے اجلاس کے بعد بلاول ہاؤس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اس موقع پر دیگر رہنما فرد اللہ بابر، نیر بخاری اور قمر الزمان کائرہ بھی موجود تھے۔ بلاول نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ 31 جنوری تک تمام ارکان اسمبلی کے استعفے پارٹی قائدین کے پاس جمع ہو جائیں گے۔ ہم حکومت گرانے کے لیے 31 جنوری تک کی ڈیڈ لائن دے رہے ہیں، تاہم استعفے کب دینے ہیں یہ پی ڈی ایم طے کرے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے حکومت سے کسی بھی قسم کی مذاکرات کا امکان ایک بار پھر رد کر دیا اور کہا کہ حکومت کے جانے اور وزیر اعظم کی کرسی چھوڑنے تک کسی قسم کی بات نہیں ہوگی۔ اس سے پہلے ہم حکومت گرائیں، حکومت خود ہی چلی جائے تو بہتر ہے، لیکن اگر وہ 31 جنوری تک نہیں جاتی تو ہمارا پلان تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے طے کیا ہے کہ پی ڈی ایم کی آل پارٹیز کانفرنس کے لاہے عمل پر چلتے ہوئے اے، بی اور سی الیکشن پلانز پر عمل کرنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کو حکومت کو ہر فورم پر چیلنج کرنا چاہیے۔ پوری پی ڈی ایم اور اپوزیشن جماعتوں کو ہر فورم پر ہتھیار کے ساتھ لڑنا چاہیے۔ کمیٹی سمجھتی ہے کہ ناجائز حکومت کو عدالتوں اور پارلیمان میں بھی چیلنج کرنا چاہیے، جس کے لیے پنجاب اور نیشنل اسمبلی میں چیلنج کرنا چاہیے اور ڈٹ کر مقابلہ کرنا چاہیے۔ چیئرمین پی بی نے کہا کہ ہم مل کر سینٹ الیکشن میں بھی حکومت کا مقابلہ کریں گے۔ پی ڈی ایم اگر مل کر سینٹ الیکشن لڑے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ جب بھی پی ڈی ایم کا اجلاس ہوگا ہم اپنی کمیٹی کی تجاویز ان کے سامنے پیش کریں گے۔ کمیٹی صاف و شفاف الیکشن کا مطالبہ کرتی ہے، یعنی 2018 میں اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے ذریعے کی گئی دھاندلی دہرائی نہ جائے۔ بلاول نے مزید کہا کہ ہماری کمیٹی سمجھتی ہے کہ ملک بھر میں کئی جگہ مردم شماری درست ظاہر نہیں کی گئی، اس پر فاٹا میں بھی اعتراضات اٹھائے گئے۔ ہم نے صرف جمہوری عمل چلنے اور مردم شماری نتائج ری چیک کے لیے حکومت کو وقت دیا۔ ہم کل بھی اس کے خلاف تھے اور آج بھی اس کے خلاف ہیں۔ ہم باقاعدہ حکومتی اتحادی سے رابطہ کریں گے جنہوں نے مردم شماری پر اعتراض کیا۔ مردم شماری پورے پاکستان کا ایشو ہے، جب تک مردم شماری درست نہیں ہوگی عوام کو ان کا حق نہیں ملے گا۔ دھاندلی بھی اس مردم شماری کی بنیاد پر کی گئی۔ چیئرمین پی بی نے کہا کہ کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اب خود مختلف جماعتوں اور طبقات سے رابطہ کریں گے جنہیں اس حکومت کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہے، جیسا کہ اسٹیل ملز، پی آئی اے ملازمین، کسان، مزدور کے ساتھ اور کراچی کی عوام کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے۔ یہ عوامی ایشوز ہمارے ایشوز ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اسمبلیوں سے استعفوں کو نواز شریف کی وطن واپسی سے مشروط کرنے کے معاملے کی میں تصدیق یا تردید نہیں کر سکتا۔ پارٹی اجلاس میں ارکان کو اپنے رائے دینے کا حق حاصل ہے۔ مختلف سوالات پر انہوں نے کہا کہ مردان کے جلسے میں پیپلز پارٹی کے نمائندے موجود تھے، جلوس بھی نکلے، مگر انہیں اسٹیج تک آنے کا موقع نہیں ملا۔ میڈیا میں پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کے خلاف پروپیگنڈا ہوتا ہے اور خالی جگہوں کو دکھانے کا سلسلہ چلتا ہے۔ پی ڈی ایم کی عادت بھی ایک ساتھ ہے، ایک ساتھ رہے گی۔ خواجہ آصف کی گرفتاری پر بلاول نے کہا کہ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم ایسی کسی بھی گرفتاری کے سخت خلاف ہیں۔ پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس کے بعد اپوزیشن اتحاد پی ڈی ایم کے 2 اہم اراکین نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کی ٹیلی فونک گفتگو، حالیہ صورتحال اور پیپلز پارٹی کے فیصلوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان کو فون کر کے حالیہ صورتحال اور پیپلز پارٹی کے فیصلوں پر تبادلہ خیال کیا۔ ترجمان مولانا فضل الرحمان کے مطابق دونوں رہنماؤں نے موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی۔ دوسری طرف مولانا فضل الرحمان نے اپنے بیان میں خواجہ آصف کی گرفتاری کی مذمت کی اور کہا کہ نیب کے ایسے اوچھے ہتھ کنڈوں سے اپوزیشن تحریک کو مزید تقویت ملے گی، ناجائز اور سلیکٹڈ حکومت کو گھر بھیج کر ہی دم لیں گے۔ دوسری جانب خواجہ آصف کی گرفتاری پر لندن میں مقیم سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا تھا کہ خواجہ آصف کی گرفتاری سلیکٹرز اور سلیکٹڈ کے گٹھ جوڑ کا انتہائی قابل مذمت واقعہ ہے۔ ایسی بھونڈی حرکتوں سے حکومتی بوکھلاہٹ کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن ان کی حرکتوں سے یہ اپنے انجام کو مزید قریب لا رہے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام کے مرکزی امیر مولانا فضل الرحمان کو مولانا محمد شیرانی اور پیپلز پارٹی کی جانب سے 2 بڑے جھٹکے۔ بادی النظر میں منگل کا دن ان کی 4 دہائیوں پر محیط سیاست پر بھاری رہا۔ مولانا فضل الرحمان کو پہلا دھچکا اس وقت لگا جب مولانا شیرانی نے جمعیت علماء اسلام پاکستان کو JUI سے الگ کرنے کا اعلان کیا، اور دوسرا سیاسی صدمہ انہیں اس وقت پہنچا جب پیپلز پارٹی کی CEC کے اجلاس میں شرکاء کی اکثریت نے اسمبلی سے استعفوں کی مخالفت کر دی۔ مولانا فضل الرحمان 5 مرتبہ قومی
قومی اسمبلی کے رکن رہے۔ اس دوران انہوں نے ملکی سیاست میں نہ صرف اہم کردار ادا کیا بلکہ کئی سیاسی مارکے بھی سر انجام دیے، جن میں ان کا دورہ ہندوستان بھی شامل ہے، جہاں اس وقت کے وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی سے ان کی ملاقات اور بھارتی میڈیا سے ان کی گفتگو کو اسلام آباد اور دہلی کے تعلقات کے حوالے سے وسیع تناظر میں دیکھا گیا۔ لیکن منگل کو ماضی میں ان کے معتمدین خاص نے مولانا شیرانی کی سربراہی میں ہونے والے ایک اجلاس میں ان سے طویل سیاسی رفاقتیں توڑتے ہوئے نہ صرف ان سے منہ پھیر لیا بلکہ اجلاس کے دوران باغیانہ اور جارحانہ لب و لہجے میں ان کے بارے میں گفتگو کی۔ لیکن ملکی سطح پر ان کی سیاست مقبولیت اور اہل سنت کے مدرسہ دیوبند کے پیروکاروں ان سے مسلکی وابستگی اور عقیدت بدستور قائم رہے گی۔ سابق وزیر دفاع کا ساسا جات کیس میں ایک روزہ راہداری ریمانڈ منظور۔ خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ نواز شریف کو چھوڑنے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں استعفے اور سینٹ انتخابات سے متعلق ابھی فیصلہ نہیں کیا۔ اثاثہ جات کیس میں نون لیگی رہنما خواجہ آصف کو راہداری ریمانڈ کے لیے اسلام آباد کی احتساب عدالت میں پیش کیا گیا۔ جج محمد بشیر نے لاہور کی عدالت میں پیش کرنے کے لیے ایک روزہ راہداری ریمانڈ منظور کر لیا۔ صحافیوں سے گفتگو میں خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ وہ نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ استعفوں سے متعلق رانا ثناء اللہ نے کہا کہ پی ڈی ایم نے استعفوں اور سینٹ انتخابات میں حصہ لینے سے متعلق ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ نیب عمران نیازی کی ذیلی تنظیم بن کر کام کر رہی ہے۔ خواجہ آصف پارٹی اور قیادت کے ساتھ مخلص ہیں۔ گرفتاری سے جبر اور ظلم کا پیغام دیا گیا ہے۔ وزیر جیل خانہ جات پنجاب فیاض الحسن چوہان کا پیپلز پارٹی کے استعفوں سے انکار پر رد عمل سامنے آ گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کے استعفوں سے انکار پر پی ڈی ایم میں دراڑیں واضح ہو گئی ہیں۔ فیاض الحسن چوہان کا ایک بیان میں کہنا تھا پیپلز پارٹی کا استعفوں سے انکار، 5 چوہے گھر سے نکلے کرنے چلے شکار، ایک چوہے کو آ گئی کھانسی باقی رہ گئے 4۔ وزیر جیل خانہ جات نے کہا یہ سب مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان کی ضد اور ہٹ دھرمی کا نتیجہ ہے۔ نہ 9 من تیل ہوگا، نہ رادھا ناچے گی، نہ نواز شریف واپس آئیں گے اور نہ لانگ مارچ ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ مولانا شیرانی کی قیادت میں جے یو آئی میں نئی پارٹی پی ڈی ایم کا حاصل وصول ہے۔ بارہا کہہ چکا ہوں پی ڈی ایم استعفوں سے انکار اور باجماعت ضمنی الیکشن میں شمولیت کا اظہار کرے گی۔ مریم نواز ایک بار پھر فردوس عاشق اعوان کے نشانے پر۔ ان کا کہنا تھا کہ راجکماری جاگتے میں خواب دیکھنا چھوڑ دیں اور حقیقت کا سامنا کریں۔ کنیزوں کی حالت قابل رحم ہو چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اعوان نے اپنے بیان میں کہا کہ پی ڈی ایم کا غیر فطری اتحاد طبی موت مر چکا ہے۔ شہزادے کے وار پر مولانا اور راجکماری کی سیاست آر پار ہو گئی۔ اب مولانا ناراض اور راجکماری پریشان ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پی ڈی ایم کا یہ ٹولہ پرانی تنخواہ پر واپس آ چکا ہے۔ کورونا وائرس پر پوائنٹ اسکورنگ کرنے والی اپوزیشن کو اپنی بقا کے لالے پڑ چکے ہیں۔ فردوس عاشق اعوان نے کہا کہ وزیر اعظم نے شاہی خاندان کی موروثی سیاست کو عوام کی طاقت سے تہس نہس کر دیا ہے۔ اپنے بیان میں فردوس اعوان کا مزید کہنا تھا کہ پنجاب میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 1,37,295 تک پہنچ چکی ہے۔ 24 گھنٹوں میں 626 نئے مریض رپورٹ ہوئے جبکہ 23 جاں بحق ہوئے۔ انہوں نے بتایا کہ پنجاب میں کورونا وائرس سے اب تک 3,892 افراد زندگی کی بازی ہار چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے کہا ہے کہ گوادر اسمارٹ سٹی منصوبے کو اپوزیشن اور پی ڈی ایم سیاسی بنانا چاہتی ہے۔ بلوچستان اور بالخصوص گوادر میں سیکیورٹی کے کچھ ایسے واقعات ہوئے جو پاکستان، بلوچستان اور گوادر کی ترقی کو روکنا چاہتے ہیں۔ ٹویٹر پر جاری ویڈیو بیان میں وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے کہا کہ گوادر سیف سٹی منصوبہ کئی سالوں سے تاخیر کا شکار تھا۔ اس پر کسی بھی قسم کا کام نہیں کیا گیا۔ ہماری حکومت نے کوئٹہ سیف سٹی کے ساتھ ساتھ گوادر اسمارٹ سٹی منصوبے پر کام کا آغاز کیا۔ انہوں نے کہا کہ گوادر اسمارٹ سٹی منصوبے میں چیزوں کی تعمیر، CCTV کیمرے، ماسٹر پلان کے ساتھ ملاپ کرنا اور ایک ایسا منصوبہ شامل تھا جس میں ضلع گوادر سے باہر پہاڑی اور ویران غیر معمولی راستوں اور علاقوں سے آمد و رفت کے سلسلے کو روکنے کے لیے عارضی باڑ لگانے کا کام تھا۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ اب چونکہ وہ محکمہ منصوبہ ہے اور کچھ مقامات ایسے ہیں جن کی انسانی طور پر نگرانی نہیں کی جا سکتی اور یہ دنیا میں ہر جگہ ہوتا ہے، اسی منصوبے کا ایک حصہ یہ بھی تھا کہ گوادر شہر میں شہریوں سے مشورہ کر کے ایک حکمت عملی بنائی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ گوادر میں باڑ لگانے کا منصوبہ نہیں بلکہ سیکیورٹی انتظامات کے تحت کیے جانے والے اقدامات ہیں۔ بلوچستان اور بالخصوص گوادر میں سیکیورٹی کے حوالے سے کچھ ایسے واقعات ہوئے جو پاکستان، بلوچستان اور گوادر کی ترقی کو روکنا چاہتے ہیں۔ جام کمال کا مزید کہنا تھا کہ گوادر اسمارٹ سٹی کے میکانزم کے حوالے سے حکومتی وفد گوادر بھی گیا۔ ہم کوئی ایسا اقدام نہیں کریں گے جو گوادر اور بلوچستان کے لوگوں کی خواہش کے برعکس ہو۔ وزیر اعلیٰ نے واضح کیا کہ میں خود بھی گوادر جاؤں گا اور وہاں کے تمام اسٹیک ہولڈرز کی جو تجاویز اور مشاورت ہوں گی اسے مد نظر رکھتے ہوئے اقدامات اٹھائیں گے۔ پاک فضائیہ نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔
JF-17 डबल सीट भी फजाई बेड़े में शामिल हो गया, जबकि पाक फजाइया ने ब्लॉक 3 की तैयारी शुरू कर दी। मुल्की फजाई दिफा में बड़ी पेशरफ्त हो गई। पाकिस्तान एयरफोर्स ने ब्लॉक 3 की तैयारी शुरू कर दी। पाक फजाइया का ब्लॉक 3 भारत के हासिल करदा राफेल तैयारों से बेहतर है। दूसरी जानिब JF-17 के डबल सेट तैयारे की भी फजाइया के बेड़े में शमूलियत हो गई है। JF-17 डबल सेट तैयारे पाक चीन ताउन से तैयार किए गए हैं। चीन 14 डबल सेट तैयारे आज पाकिस्तान एयरफोर्स के हवाले करेगा, जिनकी फजाई बेड़े में शमूलियत की तकरीब आज मुनक्किद की गई। पाकिस्तान में चीन के सफीर नोंगरोंग और नाइजीरियन हुकाम भी तकरीब में मौजूद। पाक फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने बतौर मेहमान खुसूसी तकरीब में शिरकत की। तर्जुमान पाक फजाइया के मुताबिक पाकिस्तान एयरफोर्स में शामिल होने वाले डबल सेट तैयारे तरबियत के लिए भी इस्तेमाल होंगे। JF-17 थंडर ब्लॉक 3 4 जनरेशन के लड़ाका तैयारे हैं, जो अब पाक फजाइया के पास होंगे। इन तैयारों ने अपनी सलाहियतों में अमरीकी F-16, F-18 और F-15 जबकि रूस के सखोई 27 और फ्रांस के मशहूर लड़ाका तैयारों तक को पीछे छोड़ दिया है, और ये भारत के राफेल तैयारों से भी बेहतर है। JF-17 ब्लॉक 3 का इंजन ज्यादा ताकतवर और आवाज के मुकाबले में दुगनी से भी ज्यादा रफ्तार मैक 2000 से परवाज कर सकता है। इसमें खास किस्म के कम वजन लेकिन मजबूत मादे इस्तेमाल किए गए हैं, जो एक तरफ इसका मजमूई वजन ज्यादा बढ़ने नहीं देते, जबकि दूसरी जानिब इसे दुश्मन रडार की नजरों से बचने में मदद भी मिलती है। JF-17 ब्लॉक 3 ऐसे जदीद तरीन रडार से भी लेस है, जिसे जाम करना दुश्मन के फजाई दिफाई निजाम के लिए इंतहाई मुश्किल है। पायलट का हेलमेट जदीद टेक्नोलॉजी का शिकार है, जो तैयारे के अतराफ से बेहतर वाकफियत के अलावा हथियारों पर भी कंट्रोल की सलाहियत में मदद करता है। पाक बहरिया के एयर डिफेंस यूनिट्स ने जमीन से फजा में मार करने वाले मिसाइल्स की फायरिंग का कामयाब मुजाहिरा किया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक चीफ ऑफ दी नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी ने मिसाइल फायरिंग का मुशाहिदा किया। फायरिंग किए गए मिसाइलों ने कामयाबी से अपने अहदाफ को निशाना बनाया। मिसाइल फायरिंग का शानदार मुजाहिरा पाक बहरिया की ऑपरेशनल सलाहियतों और हरबी तैयारियों का मुंह बोलता सबूत है। अमीरुल बहर एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी ने पाक बहरिया की ऑपरेशनल तैयारियों पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार किया। एडमिरल अमजद खान न्याजी का कहना था कि पाक बहरिया किसी भी किस्म की जारियत का भरपूर जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखती है। पाक बहरिया के जवान और ऑफिसर मुल्क की समंदरी सरहदों और बहरी असासों की हिफाजत के लिए हमा वक्त तैयार हैं। मुल्क भर में कोरोना वबा के 24 घंटों में मजीद 2155 नए केसेस और 55 अमवात रिपोर्ट। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना में बतदरीज इजाफा हो रहा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। NCOC की जानिब से जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना के 2155 नए केसेस और 55 अमवात रिपोर्ट हुई, जिसके बाद मजमूई केसेस 4,77,240 और अमवात की मजमूई तादाद 10,047 हो गई। सिंध में मुतासरीन की तादाद 2,13,193, पंजाब में 1,37,295 और खैबर पख्तूनख्वा में 57,982, इस्लामाबाद में 37,556 और बलूचिस्तान में 18,118 की तादाद मौजूद है। आजाद कश्मीर 8,241 और गिलगित बल्तिस्तान में 4,855 की तादाद हो गई। नेशनल कमांड सेंटर के मुताबिक सिंध में 3,520 और पंजाब में 3,982 अमवात हो चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 1,627 और इस्लामाबाद में 415, बलूचिस्तान में 182 और गिलगित बल्तिस्तान में 10, जबकि आजाद कश्मीर में कोरोना से अमवात की तादाद 220 हो गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 एडिशनल जजेस ने ओहदों का हल्फ उठा लिया। दोनों एडिशनल जजेस को 1 साल के लिए तैनात किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एडिशनल जजेस की तकरीब हल्फ बर्दारी हुई, जिसमें जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीर और जस्टिस बाबर सत्तार से हल्फ लिया। ख्याल रहे कि 2 रोज कबल जस्टिस तारिक महमूद और जस्टिस बाबर सत्तार को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बतौर एडिशनल जज तैनात किया गया था। उनकी तैनाती 1 साल के लिए की गई है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने तारिक महमूद जहांगीर और बाबर सत्तार को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जज तैनात करने की मंजूरी दे दी। सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद दोनों की तैनाती का नोटिफिकेशन वजारत कानून की जानिब से जारी किया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक दोनों जजों की 1 साल के लिए बतौर एडिशनल जज तैनाती की गई है। स्टूडेंट्स पेरेंट्स फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान ने निजी स्कूलों की लूट मार और जुल्म के खिलाफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को 13 नुकात पर मबनी सो मोटो इलेक्शन के लिए दरख्वास्त दे दी। कहा कि हुक्म के बावजूद स्कूल खुले हैं और डरा धमकाकर जायद फीसें वसूल की जा रही हैं। वालिदैन ने कराची प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, हुक्म के बावजूद स्कूल खुले हैं और डरा धमकाकर ज्यादा फीसें वसूल की जा रही हैं। चेयरमैन स्टूडेंट्स पेरेंट्स फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान नदीम मिर्जा का कहना था कि हुकूमत की जानिब से स्कूलों की बंदिश के अहकामात के बावजूद पूरे पाकिस्तान में स्कूल खुले हैं। बगैर यूनिफॉर्म के बच्चों को पिछले दरवाजे
दरवाजे से स्कूल बुलाकर बच्चों को क्या नफ्सियाती तालीम दी जा रही है। वज़ीर तालीम ने हुकूमती रिट को मजाक बना दिया है। उन्होंने कहा कि स्कूल मालिकान की मिली भगत से वालिदैन को लूटा जा रहा है। प्राइवेट स्कूल मालिकान खुल्लम खुल्ला हुकूमती रिट को चैलेंज कर रहे हैं और इन्हें कोई पूछने वाला नहीं। वज़ीर तालीम बताएं कि SOPs की खिलाफ वर्जी और हुकूमती अहकामात की खिलाफ वर्जियों पर स्कूल मालिकान पर कितनी FIR कटी। बंद स्कूलों की पूरी फीसें इजाफे के साथ वसूल करने के लिए प्राइवेट स्कूल मालिकान हर हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं। नदीम मिर्जा ने कहा कि तुलबा के वालिदैन इस वक्त शदीद ज़हनी अजियत में हैं। कोरोना की नई किस्म बच्चों को भी मुतासिर कर रही है। कोरोना के खात्मे तक स्कूल ना खोले जाएं। मार्च 2020 से मार्च 2021 तक की फीसें 100% नहीं ली जाएं। हुकूमत स्कूल मालिकान से वालिदैन को डरा धमका कर वसूल की जाने वाली तमाम फीसों की वापसी को यकीनी बनाए। इस मौके पर उनके हमरा मौजूद एडवोकेट नासिर रिजवान का कहना था कि वालिदैन की दाद रसी के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को 13 नुकात पर मबनी सोमोटो एक्शन के लिए दरख्वास्त दे दी है। बंद स्कूलों की फीसों की अदायगी पाकिस्तान के हर घर का मसला है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान फौरी तौर पर सोमोटो एक्शन लें। वालिदैन की दाद रसी करें। हमारी जद्दोजहद तालीम के नाम पर लूट मार करने वालों के खिलाफ है। शामिल करते हैं कारोबारी दुनिया की खबरें BTV बिजनेस में। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के इंतखाबात में NBG और UBG के हामियों ने अपने अपने उम्मीदवारों को वोट डाले। इंतखाब में पाकिस्तान के तमाम शोबों से तिजारती शख्सियात की कसीर तादाद ने शिरकत की। FPCCI 2021 के इलेक्शन की तैयारियां उरूज पर हैं। 30 दिसंबर 2020 को फेडरेशन हाउस में इलेक्शन की तैयारी की गई। कराची के मकामी होटल में गुज़िश्ता रात यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप और नेशनल बिजनेस ग्रुप की जानिब से खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया, जहां पर पुरतकल्लुफ खानों का एहतमाम भी किया गया। तकरीब में SM मुनीर UBG और मियां जाहिद हुसैन NBG की सरबराही में तकरीब इख्तिताम पजीर हुई, जहां इलेक्शन से मुतालिक तैयारियों की और उम्मीदवारों के लिए नेक ख्वाहिशात और इलेक्शन की कामयाबी के लिए पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों से लोगों ने शिरकत की, जहां अदील सिद्दीकी वाइस प्रेसिडेंट सिंध, इफ्तिखार अली मलिक चेयरमैन UBG और शेख खालिद तवाफ समेत दीगर अहम शख्सियात ने अपनी जमात और मेंबरान के लिए नेक ख्वाहिशात और कामयाबी की नवीद सुनाई। SM मुनीर ने BTV से खुसूसी बात करते हुए बताया कि UBG का उम्मीदवार मुंतखब करने का वाहिद मेयार सिर्फ और सिर्फ मेरिट है। मजीद कहा कि BMP के दौर में FPCCI की कारकर्दगी इंतहाई मायूस कुन थी। खुशकिस्मती से पाकिस्तान को इमरान खान की सूरत में अच्छा वजीर आजम मिला। चेयरमैन UBG के इफ्तिखार मलिक ने BTV न्यूज को खुसूसी इंटरव्यू में बताया, जिसमें उन्होंने कहा कि UBG का क़याम अमल की जरूरत इसलिए है कि UBG का मकसद बिजनेस कम्युनिटी को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया करना है जहां तजुर्बेकार और बासलाहियत सनतकार, ताजिर, हुकूमत और माशी इदारों को ऐसी पॉलिसियां मुरतब करके दें जिससे मुल्क और कौम की तरक्की हो सके। इसके अलावा चेयरपर्सन NBG मियां जाहिद हुसैन ने BTV से बात करते हुए बताया कि FPCCI में जदीद तहकीक की बुनियाद पर पॉलिसियां मुरतब की जाएं। BMP मंशूर के मुताबिक वादा पूरा करने में नाकाम रहे। FPCCI के लिए नामजद उम्मीदवारों में कायदाना सलाहियत होनी चाहिए। दूसरी जानिब FPCCI का इलेक्शन 2021 सुबह 9 बजे से 5 बजे तक फेडरेशन हाउस में वोट कास्ट का अमल जारी रहा, जिसमें बड़ी तादाद में नामवर तिजारती शख्सियात और पाकिस्तान भर के बड़े सरमायाकारों ने हक के खुद इरादियत से वोट कास्ट किया। वोट का अमल 9 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहा। दरमियान में खाने का वक्फा हुआ। पुरतकल्लुफ खानों का इंतजाम भी किया गया। उम्मीदवारों में खालिद तवाब उम्मीदवार बराए FPSSI प्रेसिडेंट, अब्दुल रऊफ मुख्तार उम्मीदवार बराए सीनियर प्रेसिडेंट FPCCI, मोहम्मद अनवर उम्मीदवार बराए वाइस प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री पंजाब, लाली शाह उम्मीदवार बराए वाइस प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री KPK, नासिर मंसूर कुरैशी उम्मीदवार बराए वाइस प्रेसिडेंट चैम्बर कॉमर्स एंड इंडस्ट्री फेडरल एरिया। इसके अलावा 4 वाइस प्रेसिडेंट सुहेल महमूद, इजहार हक कुरैशी, मोहम्मद परवेज लाला, मोहम्मद आरिफ यूनुस जीवा नामजद हुए। छोटी इंडस्ट्री के लिए जफर इकबाल नामजद हुए। आखिर FPCCI इलेक्शन 2021 में UBG ने 5 साल मुसलसल कामयाबी के बाद 1 साल शिकस्त के बाद दोबारा से फतह से हमकिनार हो गए। UBG ने कसीर तादाद में वोटों से फतह हासिल की। और अब स्टॉक मार्केट अपडेट। और अब करेंसी अपडेट।
شامل کرتے ہیں بین الاقوامی خبریں بی ٹی وی انٹرنیشنل میں۔ کرسمس کے بعد مغربی ممالک میں کورونا پھر سے زور پکڑنے لگا۔ عالمی وبا سے اموات اور کیسز کی شرح میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صرف امریکہ میں 3400 اموات اور 2 لاکھ کیسز رپورٹ ہوئے۔ برطانیہ کا نیا کرونا وائرس امریکہ بھی پہنچ گیا اور کولوراڈو میں ایک مریض میں نئی قسم کے کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ برطانیہ میں بھی ایک دن میں 53,000 سے زائد کیسز سامنے آ گئے، جس کے بعد اسپتالوں میں جگہ تقریباً ختم ہو گئی۔ لندن سے مریضوں کو یارکشائر منتقل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا، جبکہ برطانوی حکومت نے پابندیاں مزید سخت کرنے پر غور شروع کر دیا۔ اساتذہ یونینز نے اگلے ہفتے اسکول کھولنے کے بجائے آن لائن کلاسز کرانے کا مطالبہ کر دیا۔ انگلش فٹ بال کلب مانچسٹر سٹی بھی کورونا کی زد میں آ گئی۔ کھلاڑی اور کلب سے وابستہ کئی افراد کورونا میں مبتلا ہو گئے، جس کے بعد آج ہونے والا پریمیئر لیگ کا میچ ملتوی کر دیا گیا۔ نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن نے کورونا ویکسین کی سست تقسیم پر ٹرمپ انتظامیہ پر شدید برہمی کا اظہار کر دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عالمی خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن نے ٹرمپ انتظامیہ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ کورونا ویکسین کی تقسیم کا یہی نظام رہا تو ویکسین لگانے میں سالوں لگ جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ویکسین کی تقسیم کے نظام پر مجھے پہلے ہی شک تھا۔ نو منتخب صدر نے خبردار کیا کہ اگلے چند ماہ اور ہفتہ خطرناک ہو سکتے ہیں۔ معاملات ٹھیک ہونے سے قبل مزید خراب ہو رہے ہیں۔ خیال رہے کہ امریکہ میں عالمی وبا کی صورتحال بہت خوفناک ہے۔ امریکہ میں اب تک 3,46,579 اموات ہو چکی ہیں اور 1,99,97,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ اور اب شامل کریں گے کھیلوں کے میدان کی اچھل کود بی ٹی وی اسپورٹس میں۔ نیوزی لینڈ کے خلاف پہلے ٹیسٹ کی دوسری اننگز میں فواد عالم کی سینچری رائے گا پاکستان کو میچ میں 101 رن سے شکست ہو گئی۔ ماؤنٹ مینگنوئی ٹیسٹ کے 5ویں روز پاکستان نے اپنی دوسری نامکمل اننگز کا آغاز کیا۔ اظہر علی اپنے گزشتہ روز کے اسکور میں صرف 4 رنز کے اضافے کے بعد 38 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے، لیکن فواد عالم کیوی بالرز کے سامنے ڈٹ گئے اور کپتان محمد رضوان نے بھی ان کا بھرپور ساتھ دیا۔ فواد عالم نے 11 برس بعد ٹیسٹ کرکٹ میں سینچری اسکور کی، جو ان کی کیریئر کی دوسری سینچری تھی۔ فواد عالم کی سینچری میں 14 چوکے شامل تھے۔ اس سے قبل فواد عالم نے 2009 میں اپنے ٹیسٹ ڈیبیو میں سینچری اسکور کی تھی۔ فواد عالم 102 رنز کی عمدہ اننگز کھیل کر نیل ویگنر کا شکار بنے، جبکہ محمد رضوان بھی 60 رنز پر LBW ہو گئے۔ دونوں کھلاڑیوں کے درمیان 165 رنز کی شراکت ہوئی۔ فہیم اشرف 19 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے، جبکہ یاسر شاہ بغیر کوئی رن بنائے اور محمد عباس 1 رن بنا کر آؤٹ ہوئے۔ نسیم شاہ 1 رن بنا کر آؤٹ ہوئے، جبکہ شاہین آفریدی 8 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ قومی ٹیم 271 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی اور اس طرح گرین کیپس کو میچ میں 101 رن سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ نیوزی لینڈ کو 2 ٹیسٹ میچوں کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہو گئی۔ خیال رہے کہ نیوزی لینڈ نے اپنی پہلی اننگز میں 431 رنز بنائے تھے، جس کے جواب میں پاکستانی ٹیم پہلی اننگز میں 239 رنز پر ڈھیر ہو گئی تھی، جبکہ میزبان ٹیم نے دوسری اننگز میں 180 رنز 5 کھلاڑی آؤٹ پر ڈکلیئر کر کے پاکستان کو جیت کے لیے 374 رنز کا ہدف دیا تھا۔ قومی ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی کا کہنا ہے کہ میں وزیر اعظم بننے کا امیدوار نہیں ہوں، تاہم فلاحی کام کرنے والا ہمیشہ وزیر اعظم رہتا ہے۔ گزشتہ روز نجی ہوٹل میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے قومی ٹیم کے سابق آل راؤنڈر نے کہا کہ سب پاکستانیوں کو کشمیر لیگ کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ یہ ایک زبردست ایونٹ ہے اور کشمیر لیگ کی نمائندگی میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ میں اس لیگ کا برانڈ ایمبیسڈر ہوں۔ کشمیر کے اندر میچز ہوں گے تو کشمیر کو فائدہ ہوگا۔ شاہد آفریدی نے کشمیر میں کرکٹ اکیڈمی بنانے کا بھی اعلان کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر کے بچوں کو کرکٹ کی طرف لاؤں گا۔ نئے اور اچھے ٹیلنٹ کو فاؤنڈیشن سپورٹ کرے گی۔ اسپورٹس کے علاوہ صحت کے حوالے سے بھی کشمیر میں کام کروں گا۔ وہ وقت ضرور آئے گا جب کشمیریوں کو آزادی ملے گی۔ شاہد آفریدی کا کہنا تھا کہ جب میں کورونا وائرس کے دنوں میں کام کر رہا تھا تو لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ وزیر اعظم بننا چاہتا ہے۔ مستحق لوگوں کو ان کا حق دلانا سیاست سے بڑا کام ہے۔ میں مستحق لوگوں کے لیے کام کرتا رہوں گا اور ہمیشہ وزیر اعظم رہوں گا۔ میں وزیر اعظم نہیں بننا چاہتا، صرف انسانیت کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں۔ وزیر اعظم 3-4 سال کے لیے ہوتا ہے۔ میں جو کام کر رہا ہوں اس کی وجہ سے میں ہمیشہ اپنی زندگی میں اپنی ذات میں خود وزیر اعظم رہوں گا۔ سابق کپتان نے کہا کہ بھارت نے جموں کشمیر میں ظلم کی انتہا کر دی ہے۔ دنیا میں کہیں بھی ناانصافی ہو رہی ہو تو وہاں ہمیں آواز اٹھانی چاہیے۔ مجھے کوئی فکر نہیں کہ پڑوسی ملک میں کام ملے گا یا نہیں۔ ایسا وقت ضرور آئے گا جب کشمیریوں کو آزادی ملے گی۔ حکمرانوں پر ذمہ داری ہے کشمیریوں کے حق کے لیے دوبارہ آواز اٹھائیں۔ شعیب اختر، عبدالرزاق اور میرے ساتھ بھی محمد عامر جیسا سلوک کیا گیا۔ شاہد آفریدی نے کہا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو نئے ٹیلنٹ کی تلاش کے لیے کام کرنا چاہیے۔ PCB کا کام کھلاڑیوں کے ساتھ ساتھ خود
خود کو بھی گروم کرنے کی ضرورت ہے۔ ماضی میں میرے ساتھ شعیب اختر اور عبدالرزاق کے ساتھ بھی محمد عامر جیسا معاملہ ہوا۔ اور اب شامل کرتے ہیں شوبز کی خبریں بی ٹی وی انٹرٹینمنٹ میں۔ مشہور اداکار عمران عباس اور اداکارہ ایلیزا شاہ کی شادی کی خبریں سوشل میڈیا پر گردش کرنے لگی ہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ایک انٹرویو کے دوران اداکار عمران عباس نے مداحوں کو خوشخبری دیتے ہوئے کہا کہ بہت جلد وہ اپنی شادی سے متعلق خبر مداحوں کو دیں گے۔ اس بیان کے بعد سے سوشل میڈیا پر عمران عباس اور اداکارہ ایلیزا شاہ کی شادی کی خبریں گردش کرنے لگی ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق دونوں بہت جلد شادی کے بندھن میں بندھنے جا رہے ہیں اور اس حوالے سے دونوں کے درمیان ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اس سے قبل اداکارہ ایلیزا شاہ کی اداکارہ نعمان سمیع کے ساتھ بھی شادی کی خبریں منظر عام پر آئی تھیں۔ تاہم نعمان سمیع نے ایک انٹرویو میں تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ اور ایلیزا شاہ صرف اچھے دوست ہیں۔ واضح ہے کہ عمران عباس نے حال ہی میں ایلیزا شاہ کے ساتھ ڈرامہ سیریل میں کام کیا، جبکہ اب دونوں کی شادی کے چرچے سوشل میڈیا پر جاری ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv اور سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔